बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये बات रिकॉर्ड पर लाने के लिए बना रहा हूँ कि आजकल में खुदा ना खास्ता मुझे कोई नुकसान पहुंचता है, मेरी टीम के किसी मेंबर को कोई नुकसान पहुंचता है, हमारे किसी साथी की जान जाती है, तो कानून नाफिज करने वाले इदारों को ये मालूम हो कि इसके पीछे कौन हो सकता है। वैसे तो 8 साल में टीम सरेआम ने जितने भी जराइम पेशा अफराद को बेनकाब किया, उनमें से जिसका भी बस चले वो हमें गोली मारने से कम नहीं करेगा। हर एक हमारी जान का दुश्मन है। सोशल मीडिया पर भी ये लोग इनके हवारी अक्सर कैंपेन्स चलाते रहते हैं। लेकिन ये मामला जरा मुख्तलिफ इस तरह से है कि मेरे दाएं जानिब आप जिस शख्स को देख रहे हैं, ये पुलिस यूनिफॉर्म भी जाली है, ये शख्स भी जाली डीएसपी है, इसकी गाड़ी पर लगी सरकारी नंबर प्लेट भी जाली है, और ये और इसके जाली पुलिस एहलकारों का गैंग इगवा बराए तावान का काम करता था, जिसे 3 साल पहले टीम सरेआम ने अपनी जान लिटरली हथेली पर रखकर बेनकाब किया था। रेंजर्स के साथ हमने कार्रवाई की थी, इस गैंग में हमारे लोग शामिल रहे और इगवा बराए तावान की इसकी कार्रवाइयों को खुफिया कैमरों पर रिकॉर्ड किया। ऐसी सूरत में कि अगर इसे पता चल जाता कि ये लोग टीम सरेआम के लोग हैं तो वो उसी वक्त उन्हें गोली मारता, गुरेज नहीं करता गोली मारने से। क्योंकि उन्हीं कार्रवाइयों के दौरान जब हम ये खुफिया कैमरे पर रिकॉर्डिंग कर रहे थे, इसने एक लड़की को अगवा करने के दौरान मुजाहमत पर उसे बेझिझक गोली मार दी थी और फिर बाद अज़ां वो अब्बासी शहीद अस्पताल में जेर इलाज भी रही थी। 3 साल पहले जुलाई ही में हमने इसके खिलाफ कार्रवाई की। रेंजर्स के साथ अंडा मोड़ पर इसका अगवा बराए तावान का जो अड्डा था उसे बेनकाब किया। वहां से 2 लड़कियां और एक शख्स हमें, जिनके हाथ और पैर बंधे हुए थे, लरजते कांपते हुए वहां से बाजियाब करवाए हमने, और इस शख्स को रेंजर्स ने गिरफ्तार कर लिया। इसकी गिरफ्तारी के बाद यह पता चला कि इस पर कत्ल के 3 मुकदमात, कम से कम 3 मुकदमात मुख्तलिफ थानों में दर्ज हैं। उन थानों की पुलिस आई, इंटेरोगेट किया और इसको गिरफ्तार कर लिया अमली तौर पर उन 3 कत्ल के मुकदमात में भी। लेकिन सुभान अल्लाह, अल्लाह इस मुल्क के निज़ाम इंसाफ को बेहतर करे कि लोअर कोर्ट से तो इसकी बेल खारिज होती नहीं, लेकिन 3 साल बाद हाई कोर्ट से इस शख्स की जमानत मंजूर हो गई। और ये शख्स जो 3 कत्ल के मुकदमात में मतलूब था, जिसे हमने सबूतों के साथ रेंजर्स के साथ जाके बाजियाब करवाया था, जिस वक्त रेंजर्स ने और हमने ये कार्रवाई की उस वक्त इसके अगवा बराए तावान के अड्डे से 3 लोग, जिनमें 2 लड़कियां शामिल थीं, वो जंजीरों में बंधे हुए वहां से बाजियाब हुए। लेकिन उसके बावजूद ये शख्स मुआशरे में बाहर आ गया, और बाहर आने के बाद इसने क्या किया, वो शख्स जो हमारा खैर खा था, जिसे आप इन्फॉर्मर भी कह सकते हैं, जिसने हमारे अराकीन को इसके गैंग में शामिल करवाया था, और वो बेचारा अब तक 4 घर इसके खौफ से तब्दील कर चुका था। इसने उसका घर तलाश किया, उसके घर में जाके पिस्तौल के जोर पर उसे नींद की गोलियां खिलाई, नकाब उड़ाया, अपने दूसरे साथी को इसी हमारे साथी की चाबी दी कि गाड़ी स्टार्ट करे और दरवाजे के बाहर ले आए, और इसको अपार्टमेंट से नीचे उतार कर लेकर आया। और इरादा ये था कि इसको अगवा करके लेकर जाए अपने अड्डे पर और तशद्दुद करके इसको मारे ताकि इबरत का निशान बना सके। लेकिन अल्लाह की करनी, अल्लाह का कुछ और मंजूर था। सीसीटीवी फुटेज आप देख सकते हैं कि ये जैसे ही वो नकाब के साथ इसको लेकर नीचे उतरा, वो गोलियों का असर अल्लाह की मेहरबानी से जायल हुआ और हमारा जो साथी था वो वहां से भागा। ये उसके पीछे भागा, लेकिन तब तक इसने फिर रियलाइज किया कि अब मुझे इसका पीछा नहीं करना चाहिए। वापस आया और उसकी गाड़ी को लेकर ये लोग चले गए। उस दिन की FIR भी थाना गिजरी में इस वाक़े की दर्ज है। लेकिन इस शख्स के जुनून का आलम आप ये देखिए कि ये बेधड़क होकर गोली चलाता है। उस शख्स को भी अगवा करने आ गया 3 साल जेल में रहने के बावजूद भी। हमारी जान तो हाजिर है पाकिस्तान के लिए, हमारा खून हाजिर है हर वक्त पाकिस्तान के लिए। हम हर जगह सरेआम जाते हैं, इवेंट्स के अंदर लोगों के दरमियान मौजूद होते हैं, रिकॉर्डिंग्स कर रहे होते हैं। ये जिंदगी तो हाजिर है इस कॉज के लिए। लेकिन इस बात से बहुत तकलीफ होगी कि खुदा न खास्ता प्रोग्राम सरेआम की वजह से प्रोग्राम से वाबस्ता किसी टीम मेंबर या किसी खैर खा की जान चली जाए, नाहक जान चली जाए। तो आप सबसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि अब तक हमने जो भी कंट्रीब्यूट किया है सोसाइटी के लिए, हमने कभी कुछ नहीं मांगा। मेरी सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप में से कोई भी शख्स इस शख्स को जानता है जिस पर 3 कत्ल की FIR हैं, अब इस अगवा की कोशिश की FIR भी हो गई, जो हमने लोग बाजियाब करवाए थे रेंजर्स के साथ जाकर, उसकी FIR भी मौजूद है। इसके क्राइम के तमाम तर रिकॉर्डिंग्स भी मौजूद हैं। अगर आप इसको जानते हैं, इसके ठिकाने के बारे में जानते हैं, तो प्लीज़ पुलिस की हेल्पलाइन पर या रेंजर्स की हेल्पलाइन पर आप ज़रूर कॉल करके बताइए इस शख्स के बारे में, ताकि इसको गिरफ्तार किया जा सके। वंस अगेन, मेरी ज़िंदगी का मामला नहीं है और ना ही मेरी ज़िंदगी का मसला है। अल्लाह ने चाहा तो ज़ाहिर जुरात कब्र में है, हमारा ईमान है, हमारा यकीन है कि उसे कोई टाल नहीं सकता। लेकिन किसी ऐसे शख्स की जिसने नेक नियति के साथ टीम सरेआम की मदद की, या टीम सरेआम की बाकी अराकीन जो प्रोड्यूसर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, उनको किसी तरह का नुकसान पहुंचे, तो ये बड़ा नाकाबिल तलाफी नुकसान होगा मेरे लिए जिंदगी भर के लिए। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज इस शख्स के बारे में आप कोई भी इंफॉर्मेशन रखते हैं तो आप शेयर कीजिए।
کم سے کم یہ ضرور کیجئے کہ اس ویڈیو کو میکسیمم شیئر کیجئے اپنے واٹس ایپ گروپس میں، سوشل میڈیا پر، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پہنچ سکے اور شاید کسی ایسے شخص تک یہ پہنچ جائے جو اس شخص کے بارے میں، جو جعلی ڈی ایس پی ہے وجی، اس کے بارے میں کوئی معلومات پولیس کو یا رینجرز کو دے سکتا ہو۔ باقی مجھے، میری ٹیم کو اور خاص طور پر ہمارے ساتھی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں یہ بات ریکارڈ پر لانے کے لیے بنا رہا ہوں کہ آج کل میں خدا نہ خواستہ مجھے کوئی نقصان پہنچتا ہے، میری ٹیم کے کسی ممبر کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، ہمارے کسی ساتھی کی جان جاتی ہے، تو قانون نافذ کرنے والے اداروں کو یہ معلوم ہو کہ اس کے پیچھے کون ہو سکتا ہے۔ ویسے تو 8 سال میں ٹیم سریام نے جتنے بھی جرائم پیشہ افراد کو بے نقاب کیا، ان میں سے جس کا بھی بس چلے وہ ہمیں گولی مارنے سے کم نہیں کرے گا۔ ہر ایک ہماری جان کا دشمن ہے۔ سوشل میڈیا پر بھی یہ لوگ ان کے ہماری اکثر کیمپینز چلاتے رہتے ہیں، لیکن یہ معاملہ ذرا مختلف اس طرح سے ہے کہ میرے دائیں جانب آپ جس شخص کو دیکھ رہے ہیں، یہ پولیس یونیفارم بھی جعلی ہے، یہ شخص بھی جعلی ڈی ایس پی ہے، اس کی گاڑی پر لگی سرکاری نمبر پلیٹ بھی جعلی ہے، اور یہ اور اس کے جعلی پولیس اہلکاروں کا گینگ اغوا برائے تاوان کا کام کرتا تھا، جسے 3 سال پہلے ٹیم سریام نے اپنی جان لٹرلی ہتھیلی پر رکھ کر بے نقاب کیا تھا۔ رینجرز کے ساتھ ہم نے کارروائی کی تھی، اس گینگ میں ہمارے لوگ شامل رہے اور اغوا برائے تاوان کی اس کی کارروائیوں کو خفیہ کیمروں پر ریکارڈ کیا، ایسی صورت میں کہ اگر اسے پتہ چل جاتا کہ یہ لوگ ٹیم سریام کے لوگ ہیں تو وہ اسی وقت انہیں گولی مارتا، گریز نہیں کرتا گولی مارنے سے، کیونکہ انہی کارروائیوں کے دوران جب ہم یہ خفیہ کیمرے پہ ریکارڈنگ کر رہے تھے، اس نے ایک لڑکی کو اغوا کرنے کے دوران مزاحمت پر اسے بے جھجک گولی مار دی تھی، اور پھر بعد ازاں وہ عباسی شہید اسپتال میں زیر علاج بھی رہی تھی۔ 3 سال پہلے جولائی ہی میں ہم نے اس کے خلاف کارروائی کی، رینجرز کے ساتھ انڈا موڑ پر اس کا اغوا برائے تاوان کا جو اڈا تھا اسے بے نقاب کیا، وہاں سے 2 لڑکیاں اور ایک شخص ہمیں جن کے ہاتھ اور پیر بندھے ہوئے تھے، لرزتے کانپتے ہوئے وہاں سے بازیاب کروائے ہم نے، اور اس شخص کو رینجرز نے گرفتار کر لیا۔ اس کی گرفتاری کے بعد یہ پتا چلا کہ اس پر قتل کے 3 مقدمات، کم سے کم 3 مقدمات مختلف تھانوں میں درج ہیں۔ ان تھانوں کی پولیس آئی، انٹیروگیٹ کیا اور اس کو گرفتار کر لیا عملی طور پر ان 3 قتل کے مقدمات میں بھی۔ لیکن سبحان اللہ، اللہ اس ملک کے نظام انصاف کو بہتر کرے کہ لوور کورٹ سے تو اس کی بیل خارج ہوتی نہیں، لیکن 3 سال بعد ہائی کورٹ سے اس شخص کی ضمانت منظور ہو گئی، اور یہ شخص جو 3 قتل کے مقدمات میں مطلوب تھا، جسے ہم نے ثبوتوں کے ساتھ رینجرز کے ساتھ جا کے بازیاب کروایا تھا، جس وقت رینجرز نے اور ہم نے یہ کارروائی کی اس وقت اس کے اغوا برائے تاوان کے اڈے سے 3 لوگ جن میں 2 لڑکیاں شامل تھیں وہ زنجیروں میں بندھے ہوئے وہاں سے بازیاب ہوئے، لیکن اس کے باوجود یہ شخص معاشرے میں باہر آ گیا، اور باہر آنے کے بعد اس نے کیا کیا، وہ شخص جو ہمارا خیر خواہ تھا، جسے آپ انفارمر بھی کہہ سکتے ہیں، جس نے ہمارے اراکین کو اس کے گینگ میں شامل کروایا تھا، اور وہ بیچارہ اب تک 4 گھر اس کے خوف سے تبدیل کر چکا تھا، اس نے اس کا گھر تلاش کیا، اس کے گھر میں جا کے پستول کے زور پر اسے نیند کی گولیاں کھلائیں، نقاب اڑایا، اپنے دوسرے ساتھی کو اسی ہمارے ساتھی کی چابی دی کہ گاڑی سٹارٹ کرے اور دروازے کے باہر لے آئے، اور اس کو اپارٹمنٹ سے نیچے اتار کر لے کر آیا، اور ارادہ یہ تھا کہ اس کو اغوا کر کے لے کر جائے اپنے اڈے پر اور تشدد کر کے اس کو مارے تاکہ عبرت کا نشان بنا سکے۔ لیکن اللہ کی کرنی، اللہ کا کچھ اور منظور تھا۔ CCTV فوٹیج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جیسے ہی وہ نقاب کے ساتھ اس کو لے کے نیچے اترا، وہ گولیوں کا اثر اللہ کی مہربانی سے زائل ہوا، اور ہمارا جو ساتھی تھا وہ وہاں سے بھاگا، یہ اس کے پیچھے بھاگا، لیکن تب تک اس نے پھر ریئلائز کیا کہ اب مجھے اس کا پیچھا نہیں کرنا چاہیے، واپس آیا اور اس کی گاڑی کو لے کر یہ لوگ چلے گئے۔ اس دن کی FIR بھی تھانہ گزری میں اس واقعے کی درج ہے، لیکن اس شخص کے جنون کا عالم آپ یہ دیکھیے کہ یہ بے دھڑک ہو کر گولی چلاتا ہے، اس شخص کو بھی اغوا کرنے آ گیا 3 سال جیل میں رہنے کے باوجود بھی۔ ہماری جان تو حاضر ہے پاکستان کے لیے، ہمارا خون حاضر ہے ہر وقت پاکستان کے لیے، ہم ہر جگہ سرعام جاتے ہیں، ایونٹس کے اندر لوگوں کے درمیان موجود ہوتے ہیں، ریکارڈنگز کر رہے ہوتے ہیں، یہ زندگی تو حاضر ہے اس کاز کے لیے، لیکن اس بات سے بہت تکلیف ہوگی کہ خدا نخواستہ پروگرام سریام کی وجہ سے پروگرام سے وابستہ کسی ٹیم ممبر یا کسی خیر خواہ کی جان چلی جائے، ناحق جان چلی جائے۔ تو آپ سب سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اب تک ہم نے جو بھی کنٹریبیوٹ کیا ہے سوسائٹی کے لیے، ہم نے کبھی کچھ نہیں مانگا، میری صرف یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص اس شخص کو جانتا ہے جس پر 3 قتل کی FIR ہیں، اب اس اغوا کی کوشش کی FIR بھی ہو گئی، جو ہم نے لوگ بازیاب کروائے تھے رینجرز کے ساتھ جا کر اس کی FIR بھی موجود ہے، اس کے کرائم کے تمام تر ریکارڈنگز بھی موجود ہیں، اگر آپ اس کو جانتے ہیں، اس کے ٹھکانے کے بارے میں جانتے ہیں تو پلیز پولیس کی ہیلپ لائن پر یا رینجرز کی ہیلپ لائن پر آپ ضرور کال کر کے بتائیے اس شخص کے بارے میں تاکہ اس کو گرفتار کیا جا سکے۔ ونس اگین میری زندگی کا معاملہ نہیں ہے اور نہ ہی میری زندگی کا مسئلہ ہے، اللہ نے چاہا تو
ظاہر جرات قبر میں ہے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا یقین ہے کہ اسے کوئی ٹال نہیں سکتا، لیکن کسی ایسے شخص کی جس نے نیک نیتی کے ساتھ ٹیم سریام کی مدد کی، یا ٹیم سریام کی باقی اراکین جو پروڈیوسرز ہیں، ڈائریکٹرز ہیں، ان کو کسی طرح کا نقصان پہنچے تو یہ بڑا ناقابل تلافی نقصان ہوگا میرے لیے زندگی بھر کے لیے. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے پلیز اس شخص کے بارے میں آپ کوئی بھی انفارمیشن رکھتے ہیں تو آپ شیئر کیجئے. کم سے کم یہ ضرور کیجئے کہ اس ویڈیو کو میکسیمم شیئر کیجئے اپنے واٹس ایپ گروپس میں، سوشل میڈیا پر، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پہنچ سکے اور شاید کسی ایسے شخص تک یہ پہنچ جائے جو اس شخص کے بارے میں، جو جعلی ڈی ایس پی ہے وجی، اس کے بارے میں کوئی معلومات پولیس کو یا رینجرز کو دے سکتا ہو. باقی مجھے، میری ٹیم کو اور خاص طور پر ہمارے ساتھی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.